बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आलमी ख़बरों पर बात करेंगे और इनमें आप जानते हैं कि भारत ने एक नया पार्लियामेंट हाउस बना लिया है और उसके अंदर उसने अपनी तमाम इनाग्रेशन वगैरह तमाम चीज़ें की और अब वहाँ पर फिर उन्होंने एक वो भी किया कि सिखों को बुलाया, मुसलमानों को बुलाया, सूरह रहमान की तलावत हुई, तमाम चीज़ें हुई और वो एक ख़बर बनी कि भाई ये तो बड़ा भाईचारा है, तमाम चीज़ें हैं। दैट वाज अ पॉजिटिव थिंग्स। उसके बाद क्या होता है कि उसके बाद ये होता है कि वहाँ पर वो एक मैप चस्पा कर देते हैं जिसको वो कहते हैं ग्रेटर भारत, ग्रेटर हिंदुस्तान, और उसके अंदर अब रिएक्शंस आने शुरू होंगे। उसका क्या मतलब है? उन्होंने ग्रेटर भारत का मैप क्यों लगा दिया? उनको भारत का मैप लगाना चाहिए था। ग्रेटर भारत का मैप क्यों लगाया? उसके अंदर रिएक्शन आना शुरू हो गया है और लिपो लेक को भी उसमें शामिल दिखाया गया है। यानी कि लिपो लेक जो है इज़ अ पार्ट ऑफ इंडिया एज़ पर दैट मैप, जिसको नेपाल हरगिज़ नहीं मानता और नेपाल के अंदर अब इसके ऊपर एहतजाज शुरू हो गया है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि लिपो लेक को शामिल करने के ऊपर 372 किलोमीटर का इलाका है लिपो लेक का, उसको कहते हैं कि हम शामिल होने नहीं देंगे। और ये चिंगारी जो है ये भारत और नेपाल के अंदर एक बहुत बड़ी नेगेटिविटी ला चुकी है, जिसका फ़ायदा जो है चाइना उठा रहा है। आपस की बात है, चाइना जो है जितना इस चीज़ को वो हवा मिल रही है उतना चाइना जो है वो नेपाल को बैक कर रहा है, क्योंकि नेपाल इस टाइम एक यूनियन स्टेट के तौर पर काम कर रहा था। आपको मैं कल ब्रीफ कर चुका हूँ यूनियन स्टेट, अगर आपने नहीं देखा तो कल देख लीजिएगा। तो एज अ यूनियन स्टेट ये था कि आपकी जिम्मेदारी, आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो मेरी प्रॉब्लम होगी, आई विल फाइट फॉर यू, जिस तरीके से उसने 1962 में किया भी। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि वही नेपाल जिसके लिए चाइना से लड़ा भारत, अब वो कह रहा है कि अब हमें चाइना का सपोर्ट अच्छा लगता है, आपका सपोर्ट बुरा लगता है, क्योंकि आप हमारे हिस्सों पे कब्जा कर रहे हो। 1962 में आप आ गए थे, उसके बाद आप गए ही नहीं, ठीक है ना। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं उनको प्रॉब्लम लग रही है। अगली खबर दे दूँ, यहाँ पर भारतीय फ़ज़ाइया का तैयारा। आपको मैंने कहा था कि मैं आपको खबर दे नहीं पाऊँगा, लेकिन मेरे नसीब अच्छे हैं कि मैं आपको खबर दे रहा हूँ कि भारतीय फ़ज़ाइया का तैयारा हिच को ले खाते हुए ज़मीन बोस हो गया। ठीक है, यहाँ पर जो है भारतीय तैयारा था जो कि ज़मीन बोस हो गया है। लेकिन उसके अंदर एक बुरी खबरें भी आ रही हैं जो कि हमारे लिए अच्छी नहीं है। वो ये है कि 8 मई को भारतीय फ़ौज तैयारा एक जुगी पर घिरा जिसमें 3 ख़वातीन और एक शेरख्वार बच्चा भी था, जिसके लिए मुझे दुख है। ऐसा ना होता तो अच्छा होता, क्योंकि ये फ़िज़ा से जहाज़ का एक जुगे पे गिरना भी अलमिया ही हो गया। यहाँ पर ख़बर आ रही है, एक खुफिया ख़बर है, और वो ये है कि कतरी वज़ीर-ए-आज़म की तालिबान सरबराह से 12 मई को कंधार में खुफिया मुलाकात हुई। कतर के वज़ीर-ए-आज़म फ्लाई करते हैं, किसी को पता नहीं चलता, वो उतरते हैं अफ़गानिस्तान में, नोबडी नोज़। उसके बाद वो मुलाकात करते हैं और ये मुलाकात जो है खुफिया रहती है। और आज तकरीबन समझ लीजिए कि कोई 18 दिनों के बाद हमारे पास आ रही है मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल सानी हैबतुल्लाह अखुंज़ादा से मुलाकात करते हैं। और मुलाकात मुमकिन तौर पर तालिबान के सरबराह की किसी गैर मुल्की रहनुमा के साथ पहली मुलाकात थी जो कि खुफिया थी। इन तमाम चीज़ों के जो असरात हैं वो तो हमें नज़र आ रहे हैं और मैं कुछ चीज़ें आपके सामने रख भी दूँगा। लेकिन मामला ये है कि अगर ये ट्रैवल, चूँकि बुलाया गया था अखुंज़ादा को कि आप कतर आएँ, बात करनी है, लेकिन उसमें फिर उन्होंने पाबंदियाँ लगा दी। अब उस पाबंदी के बाद अब ये देखिए कि कतर के वज़ीर-ए-आज़म ने ख़ुद आना गवारा किया, और मैं आपको इसकी डिटेल जो है वो बाद में किसी एक्स्ट्रा वीडियो में दे दूँगा। ठीक है जी। अब यहाँ पर आपको मैं एक और खबर दे दूँ कि खबरें मेरे पास बहुत ख़तरनाक हैं। अभी आपको जो आ रही हैं खबरें वो देखते रहिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और आगे मत कीजिएगा। खबरें छोटी छोटी आती हैं मेरे पास और बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होती हैं। वो ये है कि आप जानते हैं कि रशिया स्विफ्ट से बाहर निकल गया, बैंकिंग निज़ाम से बाहर निकल गया। इंटरनेशनली वो बैंक को ऑपरेट नहीं कर सकता, उसको हम कहते हैं स्विफ्ट कोड। याद है ना, जब आप किसी को आपने पेमेंट की होगी तो आपसे बैंक क्या बोलता है? स्विफ्ट कोड दो। तो चाइना के पास रशिया के पास स्विफ्ट कोड का सिस्टम ही ख़त्म कर दिया, ब्लॉक कर दिया उसको। तो वो लोग ट्रांजेक्शन नहीं कर सकते, पाकिस्तान की तरह, आपकी तरह, किसी और मुल्क की तरह नहीं कर सकते। यहाँ पर एशिया हैज़ ऑल्टरनेटिव टू स्विफ्ट मीडिया। ठीक है ना। यहाँ पर क्या हुआ है, अब मीडिया ने रिपोर्ट दी है कि स्विफ्ट लेकर आ रहे हैं 9 मुल्कों का ये स्विफ्ट बन रहा है, जिसमें ईरान शामिल है, जिसमें इंडिया शामिल है, जिसमें पाकिस्तान शामिल है, और हम इसमें एग्री कर चुके हैं। इसमें चाइना भी शामिल है, इसमें रशिया भी शामिल है, इसमें शाम भी शामिल है, इसमें और तमाम अभी शामिल नहीं, मतलब हो जाएगा।
اور ان تمام ممالک کو دعوت دی جائے گی جو تھریٹ محسوس کرتے ہیں یو ایس کا یا وہ سوئفٹ سے باہر ہیں، ان تمام ممالک کو کیا جائے گا۔ اس ٹائم 9 ممالک شامل ہیں۔ مطلب یہ ہوا کہ فیوچر کے اندر آپ دیکھیں گے کہ ایران، پاکستان، انڈیا، جو بھی ان کے باہمی تنازعات ہیں اپنی جگہ وٹ ایور جو بھی ہوگا، افغانستان، جو بھی ان کے باہمی تنازعات چلتے رہیں گے، لیکن بینکنگ سسٹم کے اندر آپ کو نظر یہ آئے گا کہ یہ ممالک جو ہے اس بات سے وہ ہٹ جائیں گے کہ جہاں پر سوئفٹ کا جو کمانڈ تھا یو ایس کا وہ اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی اور آلٹرنیٹ جو ہے وہ ایشیا کے ہاتھ میں آ جائے گا۔ ایک خبر درمیان میں لے لیجیے اور وہ یہ ہے کہ تائیوان یو ایس ٹو سائن فرسٹ ڈیل انڈر نیو ٹریڈ فریم ورک۔ یہاں پر چائنا کے لیے تھریٹ ہے کہ جو تائیوان اور یو ایس ہے وہ ایک بار پھر ایک اچھے بندھن میں بندھنے والے ہیں، اور یہ چیز جو ہے چائنا کے لیے تھریٹ کر رہی ہے۔ اس لیے کو میں نے بتایا لاسٹ ویڈیو میں بھی کہ وہ یہ چیز برداشت نہیں کر پا رہے، اور کہا جا رہا ہے کہ تائیوان کے اوپر اگر اٹیک نہیں کرتا تو بھی چائنا کے لیے بری بات ہے، مصیبت ہے، اور اگر کرتا ہے تو بھی بری بات ہے اور مصیبت ہے۔ یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں۔ ایک خبر میں آپ کو دے دوں درمیان میں یوکرین سے، اور وہ یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ وہاں پر ایک ایٹمی پلانٹ ہے یورپ کا جو یوکرین میں واقع ہے، اور اس کا نام بڑا مشکل ہے، میں کوشش کرتا ہوں لینے کا۔ زاپوریزیا نام ہے اس کا، مجھے معاف کر دیجیے گا اگر میں غلط بول رہا ہوں۔ تو زاپوریزیا جو ہے وہ اس ٹائم بہت ہی خطرے میں ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرف مت آئیں، IAEA کہہ رہا ہے اس طرف مت آئیں، حالات خراب ہو سکتے ہیں۔ لیکن بہرحال وہاں پر ابھی کچھ ہی حد تک فوج موجود ہے رشیا کی، اور اس کے اوپر حملے کرنا چاہتی ہے زیلنسکی کی فوج۔ لیکن اگر وہ حملہ خطا ہو گیا اور میزائل لگ گیا زاپوریزیا کو، تو پھر جو ہے زاپوریزیا جو ہے وہ اس کے بعد سمجھ لیجئے کہ یہ قریب اگر اس میں لیکیج ہوتی ہے یا اخراج ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں، تو یہ تمام کی تمام قیامت کی خبریں ہوں گی جو برپا ہو سکتی ہیں اس خطے کے لیے۔ چائنا کے لیے ایک خبر اور بھی ہے جو کہ بنتی نظر آ رہی ہے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو میں کہوں کہ نیٹو کو تو آپ جانتے ہیں نا، نیٹو کو آپ جانتے ہیں، یو ایس کے ساتھ یورپ کا جو پورا معاملہ ہے، تو نیٹو پلس بننے جا رہا ہے، اور نیٹو پلس کا لفظ اس سے استعمال ہو رہا ہے کہ نیٹو تو ہے، اس میں ایسے ملک کو شامل کرنا جس سے تعلق نان نیٹو الائے نہ بنے، وہ بلکہ پلس میں آ جائے۔ پاکستان جو ہے وہ آج بھی نان نیٹو الائے ہے، ٹھیک ہے نا، اب وہ ایکٹیو ہے، ڈی ایکٹیو ہے، ان ایکٹیو ہے، جو بھی ہے چھوڑ دیں، لیکن ہم نان ایکٹیو، تو وہ کہہ رہے ہیں نان الائے چھوڑ دیں، وہ کہتے ہیں ہمیں نہیں چاہیے۔ نیٹو پلس ایک گروپ بنے گا جو کہ نیٹو کے اندر شامل کاؤنٹ ہوگا، اور اس کے اندر بھارت سے کہا گیا ہے، امریکہ نے کہا ہے بھارت سے کہ آپ نیٹو پلس کا حصہ بن جائیں۔ اس نے کہا کیوں بن جائیں؟ انہوں نے کہا کہ چین کو گھیرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ نیٹو کا حصہ بنیں تاکہ آپ کو ہم پوری سپورٹ دیں۔ اس ٹائم آپ کی صورتحال جو ہے پتلی نظر آ رہی ہے، کیونکہ اگر چائنا نے آپ پہ اٹیک کر دیا تو یو آر ناٹ دا ممبر آف نیٹو اینڈ وی آر ناٹ باؤنڈ ٹو پروٹیکٹ یو، ٹھیک ہے نا، ہم آپ کے باؤنڈ نہیں ہیں جی۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ امریکہ کرے گا یہ کہ نیٹو پلس کے نام پہ اس کو لے تو آئے گا، لیکن اس سے بہت بھاری فیس ریسیو کرے گا، بیکاز اس ٹائم امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ بھارت کے پاس نوٹ شوٹ مال وال بہت ہے، تو اس سے نکالنے کے لیے اس کو نیٹو پلس کا آسرا دو، اور اس کے بعد جتنا مال بٹور کر سکتے ہو بٹورو۔ ڈر کے مارے جو مودی سرکار ہے وہ دے گی، مال دے گی، یہ ان کا خیال ہے۔ سب سے خطرناک خبر جو اس ویڈیو کے وقت دینے جا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ افغانستان اور ایران میں جو جنگ کی صورتحال ہے، لڑائی کی صورتحال ہے، وہ بدستور انتہائی کشیدہ ہے، کوئی بھی امن کا وہاں پہ آپ کو راستہ نظر نہیں آ رہا۔ اور اگر آپ طالبان کا سٹیٹمنٹ سنیں تو وہ اتنا خطرناک ہے، سن لیجئے۔ شیوخ کی جانب سے جو ان کا گروپ ہے طالبان کا، اجازت ملی تو 24 گھنٹوں میں ایران پہ قبضہ کر لیں گے، یعنی کہ کہتے ہیں جسٹ آپ ہمیں، کیونکہ میں آپ کو کہا تھا کہ ان کی جو گاڑیاں ہیں، آرٹلری ہے، وہ پوری کی پوری موو کر چکی ہے ایران بارڈر کے اوپر، اکثریت پہنچ چکی ہے، جتنی گاڑیاں وہ کر سکتے تھے انہوں نے لگا دی ہیں ایران کے بارڈر کے اوپر، اینڈ دے آر ویری مچ ریڈی ٹو اٹیک، مگر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ابھی تک گو ہیڈ نہیں دیا گیا، ہم داخل ہونا چاہتے ہیں۔ اس طرف سے ایران اتنی ایکٹیویٹی کر ہی نہیں رہا، ایران جو ٹھنڈا بیٹھا ہوا ہے، مطلب اس کی طرف سے نہ مجھے جنگ کا ماحول نظر آ رہا ہے، نہ اس کی گاڑیوں نے موومنٹ کی ہے، اور نہ ہی کوئی ایسا جنگ، ایسا لگتا ہے کچھ ہونے والا ہی نہیں ہے، کچھ ہوگا ہی نہیں، تو وہ ایسا بیٹھا ہوا ہے۔ اور یہاں پر چائنا جو ایران ہے، ایران کے خلاف
افغانستان کی فوج ہے، طالبان کی فوج کی، وہ سیکورٹی کہہ رہی ہے 24 گھنٹے کا ٹائم دیں، ہم پورے ایران پہ قبضہ کر لیں گے. تو اس بارے میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنا کمنٹ ضرور دیں. نمبر 1، کیا ایران کی اور طالبان کی جنگ، اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ نمبر 1. نمبر 2، کیا یہ شرط افغانستان کو ہیرو بنا دے گی مغرب کی نظر میں؟ کیا آپ نے ایران کے اوپر قبضہ کر لیا؟ کیا اس کے اندر اسرائیل ہو سکتا ہے ممکنہ طور پر، غیر ممکنہ طور کے اوپر؟ اور کیا یہ کوئی شرط ہے آپ کو ریکگنائز کرنے کی، یا یہ کوئی سر پھری سی ایک فرمائش ہے یا خواہش ہے دونوں کے درمیان؟ کیونکہ پانی کی لڑائی تو ہے، ہلمند آپ کو جو میں نے بتایا تھا، تو اس میں دیکھتے ہیں کہ اللہ کرے کہ وہ پانی کا تنازع بات چیت سے حل ہو جائے، کیونکہ یہ چیز کم از کم میں بالکل بھی نہیں چاہتا. اور دعا کریں، آمین لکھیں کہ اللہ کرے کہ افغانستان اور ایران میں لڑائی نہ ہو. افغانستان بھی ہمارا بھائی ہے، ایران بھی ہمارا بھائی ہے. ہم نہیں چاہتے کہ بھائیوں میں لڑائی ہو اور تماشا مغرب کرے. میں نہیں چاہتا. اور شاید اسی لیے آپ کو کچھ ایسے لوگ جو ممکنات نہیں تھا مگر آپ کو وہ افغانستان کا ٹور کرتے نظر آ رہے ہیں آج کل. ٹھیک ہے نا، خبریں نہیں نکلتی مگر نکل جاتی ہیں. اگلی ویڈیو ملتے ہیں انشاءاللہ. اللہ حافظ.